İşte kesin insan sistem yok. Medine Pak iş karşı gibi cevan için. Kaşı beş şumara kumasa kharic karın. Agar thoda bhoda pungi insan cema kere. To variya sa çoğuta rakam gomu cema inşallah hakma variya sa ah ziyaret. Agar ne variya sa don variya. Don ne de tren variya sa kis çiza pungasa cema. Kese ko inşallah Medine Pak ziyaret. Her ikiz kis muhabbet asuna. Yemiz ne nabiyya sa muhabbet. Yemiz ne Medine Pak ki sarzemin sa muhabbet. Tamishun kamil iman. Asi iman sa manchusha. Nabi Pak alayhi sallatu wasalam فرمو کہ یہ مین مدینے چھے مین قبری ہیں زیارت کر منظارہ قبری یہ مین قبری ہیں زیارت کر فقط زارنی زندگر مینی زیارت اور یہ مین زیارت کر تم اسلام قیام بکر شفا اس لئے کہ ہر ایک انسان اس طلب اشخاص بزرگ مجھ حضرت مولانا رفیع عثمانی صاحب دامت برکات ہوں مجھے حیات دیتے ہو تم فرمان ایک دو بزن مدینے طیبہ تجھے میں لکوٹ آخ بچو بشن مدینے طیبہ چل گلیان مست میں سکے جو شو باش جاتی قریب روزن مدینے پاک اسمس بس سے کیا شو بچ کر رہا ہے حضرت مشن والد صاحب کے مشن گھر والدہ پوچھس بشن تو کیا شو کیا ٹکڑ جمع کرن کیا پوس جمع کرن پچھس پانس سے کھان تو پنی والد ہے سن تو ایک پٹ پلنا ہو تو میں تو امیس بچے ہاتھ صاحب میں پنی والدہ سن گھر اور فرما امپر میں آخر صاحب تو نیونس یہ گھر وات نوز میں میدھیا چھو سون گھر حضرت فرما ٹھوک ٹھوک اور میں ایمن ایدرا امسن والدہ پردر سن دون فرمائی واس کیا حکم چھو مس تہونی بچی اس مے شو باسن اگر تہ اجازت دی ہی نیمان مو پنس ملکس مس یہ پڑھنا ہن لکھناون بتائی کہ سو شو بہل غربت ایک نہ پڑھت لکھی دیتی اس لیے پڑھنا ہن بتائی دی بچ تو پتہ دی عالم بنی پسوزن مو واپس سی بنی نتا بھائی کو میون واد تو اس تے تہز والدہ سوچ غور فکر کرن تو بس ٹھیک ہا میں اندر کچھ اجازت ہی نہیں ہن تے بنی نے مدینے پاک مس ان پنس ملکس حضرت فرمان اون میں ہی بچ واپس مس ول سر اس گسو وے سنس ملکس حضرت فرمان دی بھی واچ واپس اون بس امس ون چلے میں بتائی یہ چیز یعنی لالچ ہے یہ گھوست تیار گھن خطر چلے میں بھی چیز دکھ میں بھی یہ چیز حضرت فرمان دب اچھا اچھا چاچان سے دکھا میں یخ چیز دے ہم حضرت فرمان پکن پکن وتی روز اقدس کری یہ روکے وقت گمبد خزراس نش مے کر اتھ صاحب چچا جان تجھے میں تو ہر کانہ چیز تک ہر کانہ چیز میرے کیا یہ روز اقدس گمبد خزرا میرے لیے تھے حضرت فرمان میں آؤ ٹکرائے بس میں انہیں مسکین تم چچا جان اگر نہ یہ میل میں تک کہ مشو غربت بہتر مگر توڑ تھی نہ بکے یہ ہم بدے حضرت رام نے اگر نہیں تک میل بس سن زرس میں خدا سے نبی سے لو کو حضرت فرمایا بہت حیران کہ لو اخ بچ یہ مسن پورو شعور تے شو کہ یہ چھوانن کی شو ہم بدے حضرت رام نے خدمت کیا انسان اس کو ہر ایک انسان کو محبت آسی ہے تے سر زمین اس تے نبی سن شان نبی فرمایا لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیہ من والده و ولده و الناس اجمعین سو شین مکمل ایمان ہو یہ مثل تمام دنیا خود میں محبت ہے بتائیں نو پٹوٹ تو محبوب گسس بتائیں گے جس نے ایمان مکمل مفتی صاحب نے سن اس علاقہ میں وہ اخر ہے سب حج کرنے پتہ گوس مدینے طیبہ اس میں تم مس کے مدینے کی سرزمین میں بطور تبرک کتم توڑ تم اس خوش مس تھے تجھ مس اتھی گھر انی لفافس میں نہیں تا خوش دو خد خوش آب لے رہا تھا تم گئے کہ چن علماء تم کہ کیا شی آب لے رہا تم تو تم گشو بڑا کاگرن نش گسو تم گئے کس بزرگ کس نش حضرت اشا دل مدینے طیبہ پہ مس یا چھو پر دعا باسن نیر حضرت یہ کیا کیا شی آب لے رہا حضرت فرمو سی کا چھو مس مس فرمو یہ حاصل میں مدینے طیبہ جو سرزمین پڑی مس فرمو جو شن آب نیرن کے یہ مل شو ودن کے تو چھو نو مدینے کی سرزمین جدا اسی تم کی جدائی کی نش ودن ہے شن آب آب نیرن کے او شارن مدینے مل اس لیے کہ ہر اپ انسان تمنا حاصل کی بوس توڑ اللہ پاک اس پر قبول کرم دعا کریے صدقات کریے اللہ پاک سارے رکاوٹ دور کرن تے واتنا ونجو